تحریک انصاف حکومت پانچ سالوں میں گندگی کو ٹکانے لگانے کے لیے تاخال کوئی ڈمپنگ گراؤنڈ تعمیر نہیں کر سکا. پشاور کے علاقے خزار خانی میں آج ہی ڈمپنگ گراؤنڈ کو بند کرنے کے بعد نجی کمپنی WSP نے کوہاٹ روڈ پر رہائشی علاقے میں گندگی کے ڈھیر ڈال دیے, جس سے مکینوں کے بچے مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو گئے. اب پشاور کے 1000 ٹن سے زائد کی کچرے کو ٹکانے لگانے کے لیے کوہاٹ روڈ پر دیہ بہادر کے علاقے میں آج ہی ڈمپنگ سائٹ بنا دیا گیا. علاقے میں گندگی کے ڈھیر اور مچھروں کی بھرمار سے بچوں کو جلد اور دست و ہیضہ کی بیماریاں لگ گئیں. مکینوں کے مطابق بچے ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں, جبکہ زیر زمین بھی تباہ ہو رہی ہے. پلو بچوتا پخپل استرگی کھلاؤ. بچوں کی آنکھوں کو ہم خود کھولتے ہیں, ان کی آنکھیں نہیں کھلتی. ہمارے بچے ابھی بھی ہسپتال میں پڑے ہیں. ہسپتالوں نے کیوں سمپراتے دی؟ بچوں کو دست کالی کانسی کی بیماریاں لگ گئی ہیں, ہم سانس نہیں لے سکتے. مسجد اور مدرسے نزدیک واقع ہے, بدبو کی وجہ سے کھانے کو دل نہیں کرتا. طبی ماہرین نے ضلع ناظم کے آبائی علاقے میں گندگی کے ڈھیر سے پھیلنے والی بیماریوں کو خطرناک قرار دیا ہے. دستوں کی بیماریاں اور کے کی بیماریوں کے مریضوں سے بڑھ جاتے ہیں, تو یہ کامن بیماری ہے. اس کے علاوہ بہت سی بیماریاں اور بھی لگتے ہیں, جن میں ہیپیٹائٹس کی ہیں, یرکان کی بیماری اور باقی میننجائٹس وغیرہ, یہ سب غلاظت کی وجہ سے پھیلتی ہیں. ضلع ناظم ارباب عاصم کے رہائشی علاقے میں خالی جگہ پر کوڑا کرکٹ سے جگہ کو بھرنے کے عمل پر علاقہ مکینوں نے احتجاج بھی کیا تھا. کیمرہ مین اور خان کے ساتھ مسرت اللہ, دنیا نیوز, پشاور.